الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. شفیع روز شمار جناب احمد مختار صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد نور بار ہے، تم اپنی مجلسوں کو مجھ پر درود پاک پڑھ کر آراستہ کرو، کیونکہ تمہارا درود پاک پڑھنا بروز قیامت تمہارے لیے نور ہوگا. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم. صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا مكي يا مدني يا عربي يا قرشي يا هاشمي يا مطلبي يا رسول الله. آئیے بیان سے قبل کچھ اچھی اچھی نیتیں کر لیتے ہیں کہ فرمان مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم، نیت المؤمن خیر من عملی، کہ مسلمان کی نیت اس کے عمل سے بہتر ہے. اور دوسرا یہ کہ مدنی پھولیں، اور یاد رہے کہ بغیر اچھی نیت کے، یعنی بغیر ثواب کی نیت کے، کسی عمل خیر کا ثواب نہیں ملتا. اس لیے چاہیے کہ جب بھی کوئی اچھا کام کریں تو اس سے پہلے جو وہ ثواب کی نیت کر لینی چاہیے، تاکہ ہمارا کام جو ہے وہ ثواب پر مشتمل ہو. ادعو الى سبیل ربک بالحکمت والموعظۃ الحسنہ، اپنے رب کی راہ کی طرف بلاؤ پکی تدبیر اور اچھی نصیحت سے. اور بخاری شریف میں وارد اس فرمان مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم، بلغ عنی ولو آیا، یعنی پہنچا دو میری طرف سے اگرچہ ایک ہی آیت ہو. تو اس میں دیے ہوئے احکام کی انشاءاللہ عز و جل پیروی کروں گا، نیکی کا حکم دوں گا اور برائی سے منع کروں گا. اشعار پڑھتے، نیز عربی انگریزی اور مشکل الفاظ بولتے وقت دل کے اخلاص پر توجہ رکھوں گا، قہقہ لگانے اور لگوانے سے بچوں گا. آپ بھی نیت فرما لیں کہ نگاہیں نیچی کیے خوب کان لگا کر بیان سنوں گا. ٹیک لگا کر بیٹھنے کے بجائے علم دین کی تعظیم کی خاطر جہاں تک ہو سکا دو زانوں بیٹھ کر بیان سنوں گا. ضرورتاً سمٹ سرک کر دوسرے کے لیے جگہ کشادہ کروں گا. دھکا وغیرہ لگا تو صبر کروں گا، گھورنے جھڑکنے اور الجھنے سے بھی بچوں گا. صلو علی الحبیب اذکر اللہ توبو الی اللہ وغیرہ سن کر ثواب کمانے اور صدا لگانے والوں کی دل جوئی کے لیے بلند آواز سے جواب دوں گا. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم. حضرت سیدنا حارثہ بن نعمان رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ نور کے پیکر تمام نبیوں کے سرور صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میری امت میں تین چیزیں لازمن رہیں گی، بد فالی یعنی بد شگونی، حسد اور بدگمانی. ایک صحابی رضی اللہ تعالی عنہ نے عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم، جس شخص میں یہ تین خصلتیں ہوں وہ ان کا کس طرح تدارک کرے، یعنی ان کی کس طرح تلافی کرے. ارشاد فرمایا، جب تم حسد میں مبتلا ہو جاؤ تو اللہ تعالی سے استغفار کرو، اور جب تم بدگمانی میں مبتلا ہو جاؤ تو اس پر جمے نہ رہو.
اور جب تم بد فعلی نکالو تو اس کام کو کر گزرو. اچھا پہلے تو ہم لیتے ہیں بد فعلی یعنی بد شگونی، چونکہ ہمیں اس سے بچنا بھی ہے نا، بد شگونی سے ہی بچنا ہے، حسد سے ہی بچنا ہے اور بد گمانی سے ہی بچنا ہے. تو ہم بچیں گے اس وقت کہ جب ہمیں ان کے بارے میں معلومات حاصل ہوگی. تو بد شگونی یہ کیا ہے؟ دراصل بد شگونی جو ہے نا، یہ انسان کے لیے دینی اور دنیاوی دونوں لحاظ سے جو ہے نا، دونوں اعتبار سے یہ خطرناک ہے. اور بد شکونی جو ہے وہ انسان کو وسوسوں کے دلدل میں اتار دیتی ہے، یہاں تک کہ انسان جو ہے وہ ہر چھوٹی بڑی چیز سے ڈرتا بھی ہے. شگون کا معنی جو ہے وہ فال لینا، یعنی کسی چیز، کسی شخص، عمل، آواز یا وقت کو اپنے حق میں اچھا یا برا سمجھنا، یہ جو فال لینا کہلاتا ہے. اور اس کی بنیادی طور پر جو دو قسمیں، ایک تو ہے برا شگون لینا اور دوسرا ہے اچھا شگون لینا. علامہ محمد بن احمد انصاری رحمت اللہ تعالی علیہ تفسیر قرطبی میں نقل فرماتے ہیں، اچھا شگون یہ ہے کہ جس کام کا ارادہ کیا ہو اس کے بارے میں کوئی کلام سن کر دلیل پکڑنا. یہ اس وقت ہے جب کلام اچھا ہو، اگر برا ہو تو بد شگونی ہے. اور شریعت نے اس بات کا حکم دیا ہے کہ انسان اچھا شگون لے کر خوش ہو اور اپنا کام خوشی خوشی پائے تکمیل تک پہنچائے، اور جب برا کلام سنے تو اس کی طرف توجہ نہ کرے اور نہ ہی اس کے سبب اپنے کام سے رکے. اور اچھے شگون کی مثال یہ ہے کہ جیسے کسی کام کو جا رہے ہوں اور کسی نے پکارا یا رشید یعنی اے ہدایت یافتہ، یا سعید اے سعادت مند، یا اے نیک بخت، تو ہم نے خیال کیا کہ ہم نے اچھا نام سنا تو انشاءاللہ عز و جل کامیابی ہوگی، یا کسی بزرگ کی زیارت ہو گئی اور اسے اپنے حق میں بہتر سمجھا کہ اب انشاءاللہ عز و جل ہمیں اپنے مقصد میں کامیابی ملے گی، تو یہ بہتر ہے، اس میں کوئی حرج نہیں. جبکہ بدشگونی کیا ہے کہ ایک شخص سفر کے ارادے سے گھر سے نکلا لیکن اس کے راستے میں یعنی آگے سے کالی بلی گزر گئی. اب اس نے ذہن بنا لیا کہ بھائی یہ کالی بلی گزر گئی نا، تو اب میرے جو مصیبت ہی مصیبت ہے، کہ اب میں اگر سفر کروں گا تو نقصان اٹھاؤں گا، اب اگر کاروباری سفر ہے تو مجھے مالی طور پہ نقصان ہوگا، یا کسی کام سے جا رہا ہوں تو میرا حادثہ ہو جائے گا. لہذا اس نے جو ہے یہ بدشگونی لی اور اس نے اس وجہ سے اپنا کام ترک کر دیا، یعنی اس سفر پہ جانا جو اس نے ترک کر دیا اور واپس گھر لوٹ گیا، تو اسے کہتے ہیں بدشگونی، اور یہ اسلام میں منع ہے. تو لہذا ہم سب کو چاہیے کہ ہم بدشگونی سے بچیں. اللہ تبارک و تعالی سے دعا ہے کہ ہمیں بدشگونی سے بچائے. جو دوسری خصلت تھی حسد، حسد کے مہلکات میں سے، کیونکہ حسد جو ہے مہلک بیماری ہے، تو اس کا جاننا جو وہ فرائض میں سے ہے، جو اس کے بارے میں بھی علم حاصل ہونا ضروری ہے، فرض ہے. جس طرح غیبت کا علم حاصل ہونا فرض ہے، جس طرح حسد کا علم بھی حاصل ہونا فرض ہے. مدینہ کے سلطان رحمت عالمیان سرور ذیشان صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، آپس میں حسد نہ کرو، آپس میں بغض و عداوت نہ رکھو، پیٹ پیچھے ایک دوسرے کی برائی بیان نہ کرو، اور اے اللہ عزوجل کے بندو بھائی بھائی ہو کر رہو. مفسر شہیر حکیم الامت حضرت مفتی احمد یار خان علیہ رحمت الحنان اس حدیث پاک کے تحت فرماتے ہیں، یعنی بدگمانی، حسد، بغض وغیرہ وہ چیزیں ہیں جن سے محبت ٹوٹتی ہے اور اسلامی بھائی چارہ محبت چاہتا ہے، لہذا یہ عیوب چھوڑو تاکہ بھائی بھائی بن جاؤ. اب آئیے حسد کی تعریف کیا ہے، یعنی حسد کسے کہتے ہیں. کسی کی بھی دینی
یا دنیاوی نعمت کا زوال چاہنا، یعنی یہ تمنا کرنا کہ زید کے پاس جو دینی نعمت ہے یا دنیاوی نعمت ہے اس کا زوال چاہنا، یعنی یہ نعمت اس سے چھن جائے، یا یہ خواہش کرنا کہ فلاں کو یہ نعمت یعنی زید کو یہ نعمت نہ ملے، تو یہ جو ہے نا یہ چاہنا یہ حسد کہلاتا ہے، اور جو یہ چاہے اسے حاسد کہتے ہیں، یعنی حسد کرنے والا. اور یہ بھی یاد رہے کہ ہر حسد ایک جیسا نہیں ہے بلکہ اس کی چار قسمیں ہیں. حسد کی کتنی قسمیں ہیں؟ اور ہر ایک کا الگ الگ شرعی حکم ہے. لہذا جب بھی دل میں کسی کی نعمت چھن جانے کی خواہش پیدا ہو تو خوب اچھی طرح غور کر لیجئے کہ یہ خواہش حسد کی کون سی قسم کے تحت آتی ہے. ان اقسام کی وضاحت کرتے ہوئے مفسر شہیر حکیم الامت حضرت مفتی احمد یار خان علیہ رحمت اللہ الحنان تفسیر نعیمی میں فرماتے ہیں کہ حسد کے چار درجے ہیں. پہلا یہ ہے کہ حاسد دوسروں کی نعمت کا زوال چاہے، یعنی اسے چھن جانا چاہے کہ یہ نعمت چھن جائے اس سے، خواہ اسے ملے یا نہ ملے مگر اس کے پاس سے جاتی رہے. اس قسم کا حسد مسلمانوں پر گناہ کبیرہ ہے، اور کافر و فاسق کے حق میں جائز، یعنی کافر یا فاسق سے یہ تمنا کرنا، اس کے حوالے سے تمنا کرنا کہ یہ جو نعمت اس کے پاس سے یہ چھن جائے تو یہ جائز ہے. حسد کا دوسرا درجہ یہ ہے کہ حاسد دوسرے کی نعمت خود لینا چاہے کہ فلاں کا باغ یا اس کی جائیداد میرے پاس آ جائے یا اس کی ریاست کا میں مالک بنوں، یہ حسد بھی مسلمانوں کے حق میں حرام ہے. تیسرا درجہ، حاسد اس نعمت کے حاصل کرنے سے خود تو عاجز ہے، اس لیے آرزو کرتا ہے کہ دوسروں کے پاس بھی نہ رہے تاکہ وہ مجھ سے بڑھ نہ جائیں، یہ بھی منع ہے. یعنی جیسے کسی کے پاس کوئی عالی شان گاڑی ہے، اب وہ شخص چاہتا ہے، اب چونکہ وہ تو عالی شان گاڑی لے نہیں سکتا کہ وہ تو نوکری پیشہ ہے، کہاں سے گاڑی لائے گا، تو اب یہ یہاں عاجز ہو گیا، اب جو ہے یہ یہاں گاڑی اس طرح کی حاصل نہیں کر سکتا، تو اب یہ اس لیے آرزو کرتا ہے کہ اس کے پاس بھی نہ رہے، چونکہ میں نہیں لے سکتا تو اس کے پاس بھی نہ رہے، تو یہ بھی منع ہے. اور چوتھی صورت، چوتھا درجہ یہ ہے کہ وہ تمنا کرے کہ یہ نعمت اوروں کے پاس بھی رہے اور مجھے بھی مل جائے، یعنی اوروں کا زوال نہیں چاہتا، اپنی ترقی کا خواہش مند ہے، اسے غبطہ یعنی رشک یا تنافس یعنی للچانا کہتے ہیں. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم. تو اللہ تبارک و تعالی ہمیں حسد سے بچائے، اور اللہ تعالی ہمیں ہر صغیرہ و کبیرہ گناہ سے محفوظ رکھے. اب رہ گئی بدگمانی، تیسری خصلت. حجت الاسلام حضرت سیدنا امام محمد بن محمد غزالی رحمت اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں، جب تک کسی شخص کی برائی اس طرح ظاہر نہ دیکھ لو کہ اس میں تاویل یعنی حیلہ شرعی کی گنجائش نہ رہے، اس وقت تک تمہارے لیے اس کے بارے میں برا گمان رکھنا جائز نہیں. بس اس وقت تمہیں لازمی طور پر اسی چیز کا یقین رکھنا پڑے گا جسے تم نے جانا اور دیکھا ہے، اور اگر تم نے اس کی برائی کو نہ اپنی آنکھوں سے دیکھا اور نہ ہی کانوں سے سنا مگر پھر بھی تمہارے دل میں اس کے بارے میں برا گمان پیدا ہو، تو سمجھ جاؤ کہ یہ بات تمہارے دل میں شیطان نے ڈالی ہے، لہذا اسے جھٹلا دینا چاہیے، کیونکہ شیطان سب سے بڑا فاسق ہے. مزید فرماتے ہیں کہ یہاں تک کہ اگر کسی شخص کے منہ سے شراب کی بو آ رہی ہو تو اس کو شرعی حد لگانا جائز نہیں، کیونکہ ممکن ہے
کہ اس نے شراب کا گھونٹ پیا اور اتارنے سے پہلے اس نے نکال دینے کلی کر لی، یا کسی نے اسے زبردستی شراب پلا دی ہو. تو چونکہ یہاں یقین احتمال پایا جا رہا ہے تو ثبوت شرعی کے بغیر محض قلبی تصدیق کر دینا اور اس مسلمان کے بارے میں بدگمانی کرنا جائز نہیں. میٹھے میٹھے اسلامی بھائیو، دیکھا آپ نے کہ ہمارا مذہب اسلام کیسا مذہب ہے، کہ حالانکہ اس کے منہ سے شراب کی بو آ رہی ہے مگر پھر بھی، چونکہ ہم نے دیکھا نہیں کہ اس نے شراب پی یا نہیں پی، ہم نے نہیں دیکھا کہ اس نے شراب پی، اور اب بھی ہم بدگمانی نہیں کریں گے، چونکہ یہاں احتمال آ گیا نا، کہ جہاں بھی کسی بات میں احتمال ہوگا تو ہم اچھے کی طرف جائیں گے، تو ہمیں چاہیے کہ ہم بدگمانی سے بھی بچیں. اور اس کے لیے، بدگمانی سے بچنے کے لیے بھی، یا اس میں جو مبتلا ہوتے ہیں تو اس کی ابتلا کا ایک سبب جو ہے وہ بری صحبت بھی ہے، کہ اگر صحبت اگر غلط ہوگی تو اسے ظاہر ہے کہ وہ اس طرح گناہوں بھرے ذہن ملیں گے، بدگمانی کا ذہن ملے گا، غیبت کرنے کا ذہن ملے گا، جھوٹ بولنے کا ذہن ملے گا. تو اس لیے چاہیے کہ اپنی صحبت بھی غور کرنا چاہیے کہ ہماری صحبت کیا ہے، کہ ہماری صحبت ایسی تو نہیں ہے کہ جسے ہم گناہوں میں مبتلا ہو رہے ہوں. سلطان دو جہان شہنشاہ کون و مکان رحمت عالمیان صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا فرمان عظیم و شان ہے کہ جسے یہ پسند ہو کہ اس کے لیے جنت میں محل بنایا جائے اور اس کے درجات بلند کیے جائیں، اسے چاہیے کہ جو اس پر ظلم کرے اسے معاف کر دے، جو اسے محروم کرے اسے عطا کرے، اور جو اس سے قطع تعلق کرے اس سے تعلق جوڑے. یعنی ہمارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا فرمایا، محل یعنی جنتی محل کے لیے، کہ جو چاہتا ہے، یعنی جو یہ چاہتا ہے کہ اس کے لیے جنت میں محل بنایا جائے، تو اسے چاہیے کہ جو اسے ظلم کرے اسے وہ معاف کر دے، اور جو اسے محروم کرے اسے عطا کرے، اور جو اسے قطع تعلق کرے اس سے تعلق جوڑے. یعنی دیکھیں ہمارے اسلام میں کتنی بھائی چارگی ہے، اور ہمیں جو ہے وہ کس طرح اس طرف لایا جا رہا ہے کہ کسی بھی طریقے سے اپنے مسلمان سے بنا کے رکھیں، مسلمان بھائی سے بنا کے رکھیں، اس سے ہم تعلق ختم نہ کریں. اگر وہ ہم پر ظلم بھی کرتا ہے تب بھی ہم معاف کریں، جو اسے اختیار ہے. جیسے زید نے اگر بکر کو مارا تو بکر کو اختیار ہے کہ چاہے تو اسے بدلہ لے اور چاہے تو معاف کر دے، تو بہتر درجہ کیا ہے کہ وہ معاف کرے. اور جو اسے محروم کرے، یعنی جو شخص اسے محروم کر رہا ہو اسے وہ عطا کرے. یعنی ہمارا مذہب ہمیں کیا سکھاتا ہے کہ جو تمہیں محروم کرے اسے عطا کرو، اور جو تم سے قطع تعلق کرے اسے تعلق جوڑو. حضرت سیدنا انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ میدان محشر میں جب تمام بندے حساب کے لیے کھڑے کیے جائیں گے تو ایک منادی یہ اعلان کرے گا کہ جس کا اجر اللہ تعالیٰ کے ذمے ہے اسے چاہیے کہ وہ کھڑا ہو جائے اور جنت میں داخل ہو جائے. پوچھا جائے گا کہ وہ کون ہے کہ جس کا اجر اللہ تعالیٰ کے ذمے ہے؟ منادی کہے گا، جو لوگوں کی خطاؤں کو معاف کرنے والے ہیں. تو یہ سن کر ہزاروں آدمی کھڑے ہو جائیں گے اور بلا حساب و کتاب جنت میں داخل ہو جائیں گے. تو معلوم ہوا کہ اگر کسی سے خطا ہو جائے، کوئی غلطی ہو جائے، یا اگر وہ ہمارا حق طلب کر دے یا ہماری دل آزاری کر دے، تو ہمیں اسے معاف کر دینا چاہیے اور ہمیں اس بشارت کا حقدار بننا چاہیے. اور جہاں یہ بشارت معاف کرنے والے کے لیے، تو وہاں وعید بھی ہے کہ جو معاف نہیں کرتا. رسول بے مثال بی بی آمینہ کے لال صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا فرمان عالی شان ہے، ہر پیر اور جمعرات اللہ تعالی کی بارگاہ میں اعمال نامے پیش کیے جاتے ہیں، تو اللہ تبارک و تعالی آپس میں بغض رکھنے اور قطع رحمی کرنے والوں کے علاوہ سب کی مغفرت فرما دیتا ہے.
جب ہم معاف نہیں کریں گے تو ذرا آپس میں جو نا بغض و کینہ بڑھے گا، تو ایسا نہ ہو کہ ہم معاف نہ کریں اور بغض و کینہ کی وجہ سے ہم جو ہے وہ مغفرت سے محروم رہیں، تو ہمیں معافی کو عام کرنا چاہیے. شہنشاہ بنی آدم رسول محتشم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا فرمان علی شان ہے، تم میں پچھلی امتوں کی بیماری ضرور پھیلے گی اور وہ بغض و حسد ہے، اور بغض ایسا اس طرح ہے کہ جو دین کاٹتا ہے نہ کہ بالوں کو. اس ذات پاک کی قسم جس کے قبضہ قدرت میں محمد کی جان ہے صلی اللہ علیہ وسلم، تم اس وقت تک کامل مؤمن نہیں ہو سکتے جب تک آپس میں محبت نہ کرو. کیا میں تمہیں ایسی چیز نہ بتاؤں کہ جب تم اس پر عمل کرو تو آپس میں محبت کرنے لگو؟ سنو، آپس میں سلام کو عام کرو. تاجدار مدینہ لاحد قلب و سینہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اے اللہ تعالی کے بندو، آپس میں بھائی بھائی بن جاؤ، اور کسی بھی مسلمان کے لیے جائز نہیں کہ وہ اپنے بھائی سے 3 دن سے زیادہ جدائی یعنی ناراضی اختیار کرے. سرکار نامدار دو عالم کے مالک و مختار صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ایک دوسرے سے پیٹ نہ پھیرو، نہ ایک دوسرے سے دشمنی کرو، نہ حسد کرو، اور نہ تعلقات توڑنے والے بنو. اور اللہ تعالی کے بندو، بھائی بھائی بن جاؤ. مسلمان مسلمان کا بھائی ہے، نہ اس پر ظلم کرتا ہے، نہ اسے محروم کرتا ہے، اور نہ اسے رسوا کرتا ہے. نبی پاک صاحب الاولاد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، مومن دوسرے مومن کے لیے عمارت کی مثل ہے کہ اس کا بعض بعض کو قوت پہنچاتا ہے. پھر آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک ہاتھ کی انگلیاں دوسرے ہاتھ کی انگلیوں میں داخل فرمائی. تو میٹھے اسلام بھائیو، یاد رکھیے کہ شیطان لعین یہ کبھی بھی نہیں چاہے گا کہ مسلمان جو ہے وہ آپس میں محبت کے ساتھ رہیں، وہ کبھی نہیں چاہے گا، کیونکہ اگر ایسا ہوا تو اسلام کو ترقی ملے گی. تو یہ لعین یہ مردود ہر طریقے سے مسلمانوں کا آپس میں لڑوانے کی کرے گا. کبھی جو چگلی کے ذریعے لڑوائے گا، کبھی غیبت کے ذریعے لڑائی کروائے گا، تو کبھی حسد کے ذریعے لڑائی کروائے گا. یعنی کسی نہ کسی طریقے سے اس کا کام ہے مسلمانوں کا آپس میں لڑوانا. اب یہ ہمارا کام ہے کہ ہم اس کا تحفظ کریں، یعنی لڑائی سے بچیں، یعنی شیطان مردود سے جو ہے وہ بچیں. یہ ہمارا کام ہے. اب ہم اس سے کیسے بچیں یہ بھی ظاہر ہے کہ ضروری ہے کہ ہم اس سے کیسے بچیں، جاننا بھی ضروری ہے. تو اس کے لیے جو نا اس سے بچنے کے لیے مدنی ماحول آپ کے سامنے، کہ جب ایک اجتماعیت ہوگی، ہم مدنی ماحول سے وابستہ رہیں گے، نیکوں کی صحبت میں رہیں گے، تو اس سے انشاءاللہ عزوجل امید ہے کہ شیطان لعین شیطان مردود اپنے وار میں کافی حد تک کامیاب نہیں ہوگا. ہم جو ہے وہ کافی حد تک اس سے بچنے میں کامیاب ہو جائیں گے. دیکھیں جو بکری اپنے ریوڑ میں ہوتی ہے وہ بھیڑیے سے محفوظ رہتی ہے. جیسے وہ ریوڑ سے باہر نکلتی ہے، چونکہ وہ تنہا ہوئی، اجتماعیت سے الگ ہوئی، بھیڑیا اس پر حملہ کر دیتا ہے. اس کی مثالیں تو بہت ہیں. جیسے ہم چائے پیتے ہیں، اب اگر جلدی ہوتی ہے تو ہم چائے کو جو نا پلیٹ میں ڈالتے ہیں. جیسے ہم نے پلیٹ میں ڈالی، یہ چند لمحوں میں یا چند سیکنڈز میں جو نا یہ ٹھنڈی ہو جاتی ہے. یہ کیوں ٹھنڈی ہوئی؟ چونکہ یہ اجتماعیت سے الگ ہو گئی. جب تک یہ کپ میں تھی اجتماعیت کے ساتھ تھی، جیسے یہ الگ ہوئی اس کی طاقت ٹوٹ گئی اور اب یہ ٹھنڈی ہو گئی اور آپ نے آرام سے پی لی. اسی طرح کھانا دیکھ لیں کہ جب پتیلے میں ہوتا ہے، جیسے آپ اسے الگ کرتے ہیں نا، تھوڑا سا نکالیں گے تو اب یہ جلدی ٹھنڈا ہو جائے گا، ورنہ پتیلے میں رہیں گے تو کافی وقت پتیلے میں رہے تو کافی وقت لگے گا اس کو ٹھنڈا ہونے میں. تو اس کی تو بے شمار مثالیں ہیں. اب یہی لے لیں پلر یا اینٹ لے لیتے ہیں. اب ریت کا ذرہ اگر ہمیں کوئی مارے تو ہم کچھ بھی نہیں، کچھ نقصان نہیں کر سکتا وہ، بلکہ ہم پھونک سے جو نا اس کو دوبارہ پھینک سکتے ہیں، دوبارہ بھیج سکتے ہیں.
اور یہی ریت کے ذرات کا اجتماع ہو جائے، یعنی یہ اینٹ بن جائے، اب اگر کوئی سر پہ مارے، سر پہ بھی نہ مارے خالی یوں پھینکے تو ہمارا کیا حال ہو؟ یا تو سر پھاڑے گا، اگر ہاتھ سے ہم روکنے کی کریں گے تو ہاتھ بھی ٹوٹ سکتا ہے، جو پریشر سے ایک چیز آ رہی ہے نا۔ تو بہرحال اجتماعیت کی اپنی برکت ہے، ہم جب مدری ماحول سے وابستہ رہیں گے تو انشاءاللہ تبارک و تعالی اس کی برکت سے شیطان لعین کے وار سے ہم محفوظ رہیں گے انشاءاللہ۔ سرکار دو عالم نور مجسم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا فرمان الفت نشان ہے، لا یبلغنی احد من اصحابی عن احد شیئا فانی احب ان اخرج الیکم وانا سلیم الصدر، یعنی مجھے میرا کوئی بھی صحابی کسی دوسرے کی کوئی بات نہ پہنچائے، میں چاہتا ہوں کہ تمہارے پاس صاف سینہ لیے آیا کروں۔ محقق علی الاطلاق حضرت سیدنا شیخ عبدالحق محتس دہلوی علیہ رحمت اللہ القوی اس حدیث پاک کے اس حصے کہ مجھے کوئی صحابی کسی کی طرف سے کوئی بات نہ پہنچائے، اس کی وضاحت کرتے ہوئے فرماتے ہیں، یعنی کسی کی کوتاہی، فعل بد، عادت بد، اس نے یہ کیا یا اس نے یہ کہا، فلاں اس طرح کہہ رہا تھا وغیرہ، کلمات مت کہا کرو۔ اچھا، حدیث پاک کا یہ حصہ کہ میں چاہتا ہوں کہ تمہارے پاس صاف سینہ آیا کروں، اس کی وضاحت کرتے ہوئے مفتی احمد یار خان علیہ رحمت الحنان فرماتے ہیں، یعنی کسی کی دشمنی، کسی سے نفرت دل میں نہ ہوا کرے۔ اور مزید فرماتے ہیں کہ یہ بھی ہم لوگوں کے لیے بیان قانون ہے کہ اپنے سینے مسلمانوں کے کینے سے صاف رکھو تاکہ ان میں مدینے کے انوار دیکھو، ورنہ حضور صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا سینہ رحمت نور کرامت کا خزانہ ہے اور وہاں نفرت و کینے کی پہنچ ہی نہیں۔ یعنی آپ میٹھے ڈسنے میں یہ دیکھیے کہ یہ روایت جو ہے وہ ہمیں احترام مسلم کا درس دیتی ہے کہ ہمیں اپنے مسلمان بھائی کا کتنا احترام کرنا چاہیے۔ امیر سنت کا رسالہ ہے احترام مسلم، میری عرض ہے کہ آپ اس کا مطالعہ ضرور فرمائیں۔ بدشگونی کے حوالے سے عرض کرنی تھی کہ اس کا بھی ایک رسالہ ہے بدشگونی، بنام بدشگونی، اور حسد کے حوالے سے بھی رسالہ ہے حسد، تو اس کا بھی مطالعہ ضرور فرمائیے گا۔ اب آئیے میں آپ کی بارگاہ میں دشمنی کے اسباب عرض کرتا ہوں۔ حضرت سیدنا ابو امامہ باہلی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ہم بحث و مباحثہ کر رہے تھے کہ رسول اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم ہمارے پاس تشریف لائے اور رنجیدگی کا اظہار کرتے ہوئے ارشاد فرمایا، بات کاٹنا چھوڑ دو کہ اس میں بھلائی کم ہے، بات کاٹنا چھوڑ دو کہ اس میں نفع تھوڑا ہے، اس لیے کہ یہ دو مسلمان بھائیوں کے درمیان دشمنی پیدا کر دیتی ہے۔ ایک بزرگ رحمت اللہ تعالی علیہ نے فرمایا، جو شخص اپنے مسلمان بھائیوں سے لڑتا جھگڑتا اور ان کی بات کاٹتا ہے اس کی محبت کم ہو جاتی ہے اور اس کی بزرگی یعنی عزت چلی جاتی ہے۔ ایک بزرگ رحمت اللہ تعالی علیہ کا قول ہے کہ لوگوں میں سے بے بسو لاچار وہ شخص ہے جو اچھا دوست بنانے میں کوتاہی کرتا ہے، اور اس سے بھی زیادہ بے بس وہ ہے جو اچھے دوست کو پا کر کھو دے۔ تفسیر روح المعانی میں بروں کی صحبت اچھوں کے بارے میں بدگمانی پیدا کرتی ہے، یعنی جو بروں کی صحبت ہے نا وہ اچھے لوگوں کے بارے میں جو بدگمانی پیدا کرتی ہے، تو ہمیں چاہیے کہ ہم اچھوں کی صحبت حاصل کریں اور بروں کی صحبت سے دور رہیں، یعنی کوئی یہ نہ سمجھے کہ میں بروں کے پاس رہ کر بھی جو ہے وہ برا نہیں بن سکتا بلکہ اچھا ہی رہوں گا، تو اسی غلط فہمی ہے کہ اس صحبت و مؤثرہ، کہ صحبت جو ہے نا وہ ضرور اثر رکھتی ہے۔ جیسے تل کو اگر ہم گلاب کے پھول میں ڈال دیں، اب یہ تل کہے کہ بھائی میں جو نا سفید دے رہوں گا، یہ نہیں ہو سکتا، یہ گلاب کا جو نا اثر ضرور آئے گا، بیچارہ ضرور یہ گلابی ہو جائے گا۔ ہمیں چاہیے کہ ہم اچھوں کی صحبت رہیں اور بروں کی صحبت بالکل ہی ترک کر دیں۔
کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ ہم بھی جو ہے وہ بروں کے سبب بروں کی صحبت میں رہ کر برے بن جائیں. حجت الاسلام حضرت سیدنا امام محمد بن محمد غزالی علیہ رحمت اللہ الوالی فرماتے ہیں، جب تمہارا بھائی تمہارے سامنے کوئی عذر پیش کرے، چاہے سچا ہو یا جھوٹا، اس کا عذر قبول کرو. نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو اپنے بھائی کے سامنے معذرت کرے مگر وہ معذرت قبول نہ کرے تو اس معذرت قبول نہ کرنے والے پر ظلمن ٹیکس لینے والے کی مثل گناہ ہوگا. یعنی ہمیں چاہیے کہ اگر وہی بات آ گئی، اگر کسی سے کوئی غلطی ہو جائے اور اگر وہ شخص معذرت چاہے، معافی چاہے، تو اسے معاف کر دینا چاہیے. اچھا، یہاں یہ جو ہے نا ظلمن ٹیکس، اب کوئی یہ نہ سمجھے کہ جو ٹول ٹیکس وغیرہ یہ ظلمن ہے، یہ غلط ہے، ہاں کہ یہ ٹول ٹیکس وغیرہ بالکل جائز ہیں. یہ جو ٹیکس ہے نا، یہ تو ذرا کہ ملک کے لیے استعمال ہوتے ہیں اور ملک کے ریونیو میں اضافہ ہوتا ہے اس سے، اور ملک کی ترقی ہوتی ہے کہ ہم اگر ٹیکس نہیں دیں گے تو ہمارے ملک میں جو ہے وہ جیسے سڑکیں بنانا اور سڑکوں پہ لائٹس وغیرہ لگانا، دیگر معاملات وغیرہ، یہ سرکاری اسپتال وغیرہ، یہ کیسے چلیں گے. تو یہاں وہ ٹیکس مراد نہیں ہے. ایک شخص نے کسی دانا یعنی عقل مند سے کہا، میں آپ سے دوستی کرنا چاہتا ہوں. تو دانا نے کہا، میری تین شرطیں ہیں، انہیں منظور کرو گے تو میں تمہیں دوست بناؤں گا. اس نے کہا، بیان کیجیے. تو دانا نے کہا، تم میرے خلاف کوئی شکایت نہ سنو گے، کسی معاملے میں میری مخالفت نہیں کرو گے، اور تیسری شرط، بے سوچے سمجھے میرے خلاف کوئی اقدام نہیں اٹھاؤ گے. یہ واقعی ہمیں بھی چاہیے کہ اپنے مسلمان بھائی کے خلاف کوئی شکایت نہ سنیں، اسی طرح کسی اپنے اسلامی بھائی کی مخالفت بھی نہ کریں بلا وجہ شرعی، اور بلا سوچے سمجھے، یعنی سوچے سمجھے بغیر کسی کے خلاف کوئی قدم نہیں اٹھانا چاہیے. حضرت سیدنا جنید بغدادی رحمت اللہ تعالی علیہ نے فرمایا، جب دو شخص آپس میں بھائی چارہ قائم کریں، پھر ان میں سے کوئی اپنے بھائی سے وحشت یا شرم محسوس کرے، تو ان میں سے کسی ایک میں ضرور کوئی خرابی موجود ہے. تو ہمیں چاہیے کہ ہم آپس میں اسی بھائی چارگی کا انداز رکھیں کہ ہمارے جو آپسی معاملات ہیں ہمارے نئے بھائیوں میں کوئی ایسا وحشت والا انداز ہی نہ ہو، یعنی ہمیں کسی سے وحشت نہیں ہونی چاہیے. تو اگر آپ انشاءاللہ عز و جل مدنی مذاکرے دیکھیں گے، مدنی مذاکرے سنیں گے، مدنی قافلوں میں سفر کریں گے، ہفتہ واری اجتماعات میں شرکت کریں گے، مدرسۃ المدینہ بالغان میں شرکت کریں گے، تو انشاءاللہ عز و جل وحشتیں بھی دور ہوں گی، بدگمانی سے بھی بچیں گے، بد فالی سے بھی بچیں گے، حسد سے بھی بچیں گے، جھوٹ سے بھی بچیں گے، غیبت سے بھی بچیں گے. اللہ تبارک و تعالی سے دعائیں کہ ہمیں ہر صغیرہ کبیرہ گناہ سے محفوظ رکھے اور ہمیں آپس میں بھائی بھائی بن کر رہنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین بجاہ النبی الامین.